सब यहाँ पर आए हैं और जो सबसे पहली चीज़ थी, जो हमारी मेन प्रायोरिटी थी, वो ये थी कि हमने खान साहब को पैगाम देना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंध से जितने भी ताल्लुक़ रखने वाले MPs थे, वो सब आज खान साहब के साथ खड़े हुए हैं, खान साहब के इस फैसले के साथ खड़े हुए हैं कि आप जिस वक्त हुक्म करेंगे वो तमाम रेजिग्नेशन जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सिंध असम्बली से रिज़ाइन कर देगी। तमाम MPs की जो रेजिग्नेशन थे आज वो हमने चेयरमैन इमरान खान साहब को दे दिए हैं और जिस दिन उनका हुक्म आएगा, जो उनका फ़ैसला होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के भी जो ऐवान है उससे भी अपनी रेजिग्नेशंस दे देगी। लेकिन देखें, जो बड़ी बात है वो क्या है? बड़ी बात ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो सबसे ज़्यादा इस वक्त जो कंसर्न हैं वो सूबे सिंध के लिए कंसर्न हैं। आप पंजाब के जितने भी सहाफ़ी हैं इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि जो इस वक्त जुल्म की सियासत सूबे सिंध के अंदर हो रही है, जिस तरह सूबे सिंध की आवाम को जो है उनकी चीखें निकाल दी गई हैं, चाहे वो लाड़काना हो जहाँ से बिलावल जीत कर आया है, चाहे वो नवाबशाह हो जहाँ से आसिफ अली जरदारी जीता है, या जहाँ से उनका सूबे सिंध का वज़ीर आला मुराद अली शाह 7C जीत कर आए, चाहे वो इलाका हो। कराची समेत सिंध भर के जितने भी इलाके हैं इस वक्त उनके बहुत बुरे हालात हैं। इमरान खान साहब को हमने सैलाब मुतासरीन इस वक्त जिस मुसीबत से गुजर रहे हैं उसके बारे में भी बताया। इमरान खान साहब को हमने ये भी बताया कि जितने फ़ंड्स थे उनका कुछ पता नहीं कि वो तमाम फ़ंड्स कहाँ गए, किसके पास गए। राशन जो है वो चोरी हो रहे हैं, राशन बिक रहे हैं, जो पैसा इकट्ठा हुआ वो नहीं मिल रहा है, जो घर बनने थे वो आज तक नहीं बने। सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो तर्ज हुक्मरानी है वो जारी है। सूबे सिंध के हालात यही हैं कि सिंध में आवाम के पास पीने का पानी नहीं है, बच्चों के पास स्कूल में तालीम नहीं है, हस्पतालों में इलाज नहीं है। अगर कोई कारोबार हो रहा है सूबे सिंध के अंदर तो वो ज़मीनों के ऊपर आजकल कारोबार चल रहा है, माल बनाया जा रहा है। इनके MNAs हों चाहे वो MPs हों, वो जो हैं वो अरबपति आज जो हो गए हैं। खान साहब बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद है सूबे सिंध के लिए। एक टास्क दिया गया है इमरान खान साहब की तरफ से सिंध की क़यादत को, सिंध की तंजीम को, जिसके ऊपर हम सब ने काम करना है। और हमारा मिशन जो है वो सिर्फ़ एक मिशन है कि KP में हुकूमत हमने बनाई है, पंजाब की हुकूमत भी हमारी है, उसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर फ़िक्रमंद हैं इमरान खान साहब तो वो सूबे सिंध के लिए फ़िक्रमंद हैं। सिंध के अंदर जो है वो हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आने वाले इलेक्शंस में अपनी बनाएगी। और खान साहब इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। हम सब MPs ने भी बताया कि इस वक्त जितना सूबा सिंध तैयार है तब्दीली के लिए, जितना सूबा सिंध इमरान खान के लिए तैयार है, पाकिस्तान के लिए तैयार है, याद से पहले कभी 2018 के अंदर भी तैयारी थी। लेकिन जो जोश और जज्बा इस वक्त सूबे सिंध की आवाम के अंदर हम देखते हैं, इस बात को सूबे सिंध की आवाम जो है इस बात पे यकीन कर लें कि जरदारी माफिया का ख़ात्मा सूबे सिंध से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करेगी। आने वाले इलेक्शंस में सूबे सिंध में इमरान खान का वज़ीर आला, इमरान खान की हुकूमत सूबे सिंध के अंदर होगी। और उसके साथ साथ 15 जनवरी को जो कराची के अंदर इलेक्शंस हो रहे हैं, बल्दियाती इलेक्शंस, उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कराची के अंदर मेयर आएगा। तमाम MNAs को, MPs को, सिंध की तंजीम को अहकामात दे दिए गए हैं, उसके ऊपर हम काम करना शुरू करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला जनवरी के महीने से इमरान खान साहब के जो विज़िट्स हैं वो सूबे सिंध के वो शुरू होंगे। जनवरी या फरवरी के महीने से उनकी तबीयत को देखते हुए जलसे किए जाएंगे। सिंध की बड़ी बड़ी शख्सियात हैं जो कि खान साहब को बताया, अली ज़ैदी साहब ने बताया कि बड़ी पर्सनैलिटीज़ हैं, बड़ी शख्सियात हैं जो कि बड़ी तेज़ी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आ रहे हैं, तहरीक इंसाफ के अंदर ज्वाइनिंग्स हो रही हैं। और सबका मिशन एक ही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सूबे सिंध से ख़ात्मा करना है। जिस तरह पंजाब से, KP से, गिलगित बल्तिस्तान से, कश्मीर से पीपल्स पार्टी का ख़ात्मा किया है, इंशाअल्लाह ताला इसी तरीके से सूबे सिंध से भी इनका ख़ात्मा करेंगे। और हकीकी आज़ादी जो पूरे मुल्क में तो है लेकिन सिंध में भी इंशाअल्लाह ताला ज़रूर हाज़िर करेंगे। मैं गुजारिश करूँगा हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन हलीम आदिल शेख साहब पहले बात कर लें, उसके बाद आपके सवाल ले लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ हमारे सिंध के पार्लियामेंट्री लीडर खुर्रम शेरज़मान साहब, हमारे कराची के सदर बिलाल गफ़ार साहब, सिंध जदी साहब भी थे, असद उमर साहब भी थे, वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे और 26 MPs हमारे आज मौजूद थे। और सब ने खान साहब की खैरियत पूछी और खान साहब को वेलकम किया है। इसलिए हम ये समझते हैं कि हकीकी आज़ादी की ज़रूरत सूबा सिंध में है,
صوبہ سندھ میں زرداری مافیا کی بادشاہت قائم ہے۔ صوبہ سندھ میں صورتحال یہ ہے کہ موٹر وے کے لیے 205 ارب روپے عمران خان صاحب کی حکومت میں مختص کیے جاتے ہیں پچھلے بجٹ میں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ موٹر وے کے پیسے ان کے ڈپٹی کمشنر زرداری سسٹم کے ذریعے بینکوں سے نکلوا کر لے جاتے ہیں۔ 2 روز قبل بھی 73 کروڑ کی گندم چوہے کھا چکے ہیں۔ پچھلے سال بھی 15 ارب کی گندم چوہے کھا گئے تھے، اور یہ چوہے کون ہیں؟ جو 14 سال میں موٹے ہو گئے ہیں، حرام کھا کے پل گئے ہیں، سندھ حکومت میں بیٹھے ہیں، بلاول ہاؤس میں بیٹھے ہیں اور سندھ اسمبلی میں بیٹھے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں نظام کو پہنچا دیا گیا، جہاں حاجی بغلول صاحب کی سرپرستی میں اعظم سواتی صاحب سے ظلم کیا گیا، حاجی بغلول کی سرپرستی میں ارشد شریف کے ساتھ کیا ہوا، ہم سمجھتے ہیں سندھ میں بھی حالات بہت خراب ہیں، اور ایسے نظام میں رہنا اپنے آپ کو خراب کرنے کے مترادف ہے۔ ہم اس نظام میں نہیں چلنا چاہتے، ہم اس ایوان میں نہیں رہنا چاہتے۔ ہم اپنے استعفے خان صاحب کو دے کر آ چکے ہیں، انشاءاللہ ایک اشارے کے اوپر جمع کرا دیں گے، لیکن خوشخبری یہ ہے کہ انشاءاللہ عمران خان صاحب صحت یاب ہو کر سندھ کے عوام کو زرداری مافیا سے، اس کی بادشاہت سے نجات دلانے کے لیے آ رہے ہیں۔ جنوری انشاءاللہ اس کے مڈ آف جنوری اس میں سندھ میں ایک ضلع میں جائیں گے انشاءاللہ۔ سندھ میں اگلی حکومت، سندھ میں 12 سیٹوں کا ٹوٹل فرق رہتا ہے، 15 الیکٹڈ سیٹیں، 12 جیت جاؤ، 4 اسپیشل آ جاتی ہیں، ریزرو سیٹیں آ جاتی ہیں، تو انشاءاللہ اگلی گورنمنٹ بنے گی۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے سندھ میں کرپشن کا بازار گرم ہے، سندھ میں ظلم کا بازار گرم ہے۔ سندھ کی صورتحال یہ ہے سندھ میں کوئی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ممبر نہیں ہے، چیئرمین الگ بات ہے، اسٹینڈنگ کمیٹی میں کوئی ممبر نہیں ہے۔ سندھ میں انہوں نے اپنا ایک، میں کہنا چاہتا ہوں کہ اندھیر نگری چوپٹ راج ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے آج ایم پی ایز موجود تھے، سندھ اسٹریٹجی ڈسکس ہوئی ہے۔ انشاءاللہ خان صاحب کا اگلا مارگ ہے جی ٹی روڈ، تباہ دے، کے پی فتح دے، یہ جو تھے نا، اب انشاءاللہ سندھ کی باری ہے، اور سندھ کو ان کا ایک درباری ہے، ان کے وزراء جو ہیں وہ سندھ میں ایک الگ پورٹ فولیو ہوتا ہے، آپ کو نہیں پتا ہوگا پنجاب والوں کو، منسٹر فار سسٹم، مختلف ادوار میں مختلف، ٹپی تھا پہلا منسٹر فار سسٹم، شرجیل ہے آج کل کا منسٹر فار سسٹم، جو سارا مال پانی لے کر آ رہا ہوتا ہے۔ تو اس نے کل کہا کہ جی خان صاحب فتح کرنے آ رہے، نہیں، ہم سندھ کے عوام کو زرداری مافیا سے، ان ڈاکوں سے، ان لٹیروں سے، ان چوروں سے آزادی دلانے کے لیے خان صاحب کو لا رہے ہیں، اور انشاءاللہ چاروں صوبوں کی طرح سندھ میں بھی اگلی حکومت ہماری ہوگی۔ آپ لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، پھر بھی تھوڑی بہت مزاحمت کرتے ہیں، آواز اٹھاتے ہیں۔ اگر آپ پارلیمنٹ سے نکل آئے، آپ نے ریزائن کر دیا، پارلیمنٹ اس کے حوالے ہو گیا، تو ان کو تو پوری چھوٹ دے دیں گے آپ لوگ بالکل کہ بھائی جو آپ کا دل کر رہا ہے کریں۔ تو یہ پارلیمنٹ میں جن لوگوں نے آپ کو منتخب کیا، آپ کے حلقوں کی عوام نے منتخب کیا، یہ ان کے مینڈیٹ کے ساتھ جاتی نہیں؟ یہ وہی سوال ہے جو جب نیشنل اسمبلی سے باہر نکلے تھے تو لوگ کہتے تھے دیکھیے اصل ہم نمائندے عوام کے، عوام عمران خان کے ساتھ روڈ پہ کھڑی ہے، پنڈی میں کھڑی ہے، لاہور میں کھڑی ہے، چیچا وطنی میں کھڑی ہے، نواب شاہ میں کھڑی ہے۔ عوام یہ کہتی ہے کہ یہ جو اس وقت پارلیمنٹ میں جو نظام چل رہا ہے، جس میں لوٹا کروسی عام ہے، بہتر ہے اس سے باہر نکلا تو فیصلہ کپتان کا ہے۔ نیشنل اسمبلی اس وقت اس گندے گلے سڑے کرپٹ نظام میں بیٹھ کر اس کا حصہ بننے کا ہمارا بالکل موڈ نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں آپ کی بات جائز ہے، انشاءاللہ اگلی دفعہ آئیں گے، 2/3 اکثریت سے آئیں گے انشاءاللہ۔ تھینک یو۔ اب آپ دے دیں۔ یہ بتائیے گا کہ آپ نے ملاقات کی ہے خان صاحب سے، خان صاحب نے آپ کو ٹاسک دیے، وہ کون سے ٹاسک ہیں جو آپ جو ارکان ہیں ان کو دیے ہیں؟ اچھا دیکھیں، بڑی سیدھی سی بات ہے کہ میں نے جس طرح آپ سے عرض کیا کہ عمران خان صاحب بہت زیادہ فکر مند ہیں صوبے سندھ کے لیے۔ ظاہر ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پنجاب پاکستان تحریک انصاف کا ہے، کے پی پاکستان تحریک انصاف کا ہے، لیکن صوبے سندھ کے اندر اس وقت جو مصیبتیں چل رہی ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو ظلم صوبے سندھ کے اندر ہو رہا ہے، دیکھیں نا کہ ہر قیامت صوبے سندھ میں کیوں آتی ہے؟ اگر اللہ کی رحمت آتی ہے بارش کی شکل میں تو وہ زحمت میں تبدیل ہو جاتی ہے اور پورے شہر آپ کے ڈوب جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ لڑکانہ شہر جہاں سے بلاول جیت کر آیا ہے، وہاں پہ پورے ایڈز کے مریض بھرے ہوئے رک ہی نہیں رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ تھر کے اندر بچے آج بھی بھوک سے مر رہے ہیں، گندم کی بوریاں چوری ہو رہی ہیں تو چوری ہوئے جا رہی ہیں، لوٹے جا رہی ہیں، کبھی چوہے کھا رہے ہیں، کبھی ڈی سی اس کو بیچ رہا ہے۔ سو لہٰذا صوبے سندھ کے اندر تبدیلی لے کر آنا
ہماری پارٹی کے مفاد کی بات نہیں ہو رہی ہے، عوام کی بات ہو رہی ہے۔ عمران خان صاحب کا ٹاسک پاکستان تحریک انصاف سندھ کی جو تنظیم ہے، جو علی زیدی صاحب کو انہوں نے احکامات دیے ہیں کہ سندھ کے اندر تنظیم 100% مکمل ہو چکی ہے۔ اب گراؤنڈ پہ عمران خان صاحب نے آنا ہے، ان کو ویلکم کرنے کے لیے ہم نے تیاری کرنی ہے، پورا ایک اسکیجول تیار کرنا ہے، اس کو اعلان کرنا ہے کہ جنوری سے جیسے جو ہے عمران خان صاحب کی موومنٹ تھوڑی سٹارٹ ہو جاتی ہے کہ سندھ بھر کے جلسے جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گے، لوگوں سے رابطے شروع ہو جائیں گے، جو سیٹس ہیں نیشنل اسمبلی کی، پروونشل اسمبلی کی، رورل ایریاز کے اندر، اس کے ڈیسیجنز فائنل کرنے، میٹنگز کرنی، انٹرویوز کرنے، تاکہ جلد سے جلد ان لوگوں کو اپروولز دے دیے جائیں کہ کون سے لوگ ہیں جو کہ نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کی سیٹوں سے الیکشن لڑیں گے۔ اگر کے پی کے اور پنجاب میں جمہوری اسمبلی آپ غالب کر دیں گے تو دوبارہ سے الیکشن ہوگی، اگر سندھ میں بائی الیکشن ہوتی ہے تو آپ دوبارہ اس میں ہاں واپس آئیں گے، ان کو سبق سکھائیں گے اور سے زیادہ تعداد کے اندر واپس جیت کر آئیں گے۔ شکریہ۔